बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम होलिस्टिक डेवलपमेंट की तरफ से एक और प्रोग्राम लेकर मैं आपके सामने हाज़िर हूँ। इस प्रोग्राम का नाम द जर्नी फ्राम इंफॉर्मेशन टू नॉलेज एंड फ्राम नॉलेज टू विज़डम। तो इस प्रोग्राम के अंदर हम आपको डिफरेंट कुदरती मनाज़िर दिखाते हैं, गिलगित बल्तिस्तान के खूबसूरत मनाज़िर और मुख्तलिफ़ इलाके के खूबसूरत मनाज़िर लेकर वक्तन फ़वक्तन आपको दिखाते हैं। और इसके अंदर जो है हम मौके की मुनासिबत से कोई विज़डम की बात बताते हैं, कोई नॉलेज की बात भी हम बताते हैं। तो मैं आज आपको दिखाने जा रहा हूँ अपना आबाई गाँव हासिस के कुछ खूबसूरत मनाज़िर। चूँकि मैंने पहले वीडियो में आपको बताया था कि वतन से मोहब्बत जो है एक कुदरती अमल है, एक फितरी अमल है। इसलिए हदीस में भी आया है कि वतन से मोहब्बत जो है निस्फ यानी गोया ईमान का हिस्सा होता है, ईमान का जुज़ होता है। और इसके पीछे यानी मैंने एक फ़लसफ़े को डिस्कस किया था कि क्यों हम अपने इलाके को मदरलैंड कहते हैं या फिर जो है अपनी जो है धरती माँ कहते हैं। तो इसके पूरे फ़लसफ़े को मैंने डिस्कस किया था, लेकिन अभी मैं डिटेल में जाए बग़ैर जस्ट आपको ये मनाज़िर दिखाऊंगा कि इस वक्त जो है मौसम ख़ज़ां का एक प्यारा सा मौसम है, जिसमें आप देखें तो यानी कुदरत की एक अजीब व गरीब यानी कुदरत ने इन दरख्तों को एक खूबसूरत लिबास पहनाया है। और जैसे कि रंगों में चार जो रंग होते हैं वो रंगों में बादशाह होते हैं, जिसमें वाइट, येलो, ग्रीन और रेड कलर। और ये आपको इस वक्त इनकी आमेज़िश आपको नज़र आएगी। गोया ये चारों कलर मिलकर एक रंग खुदा का मुज़ाहिरा कर रहे हैं। जैसे कि कुरान में खुदा के रंग का ज़िक्र है कि खुदा के रंग से बढ़कर कोई रंग नहीं है, सिबग़तल्लाह। और ऐसा ही नज़ारा आपको नज़र आएगा इस वक्त ख़ज़ां के मौसम में। इन दरख्तों के अंदर जो है जो मुख्तलिफ़ कलर के जो आपको पत्ते नज़र आएंगे, दरख्तों के अंदर जो पत्ते हैं इस वक्त जो है वो झड़ने के करीब है। तो ऐसे में बहुत ही प्यारा मंज़र है जो हमारे लिए मुफ्त में एक खुशी का एक सामान मुहैया कर रहा है। चूँकि मैंने मुख्तलिफ़ वीडियोस में ये बात भी की थी कि खुशी हासिल करने के लिए एक जो सोर्स है यानी वो कुदरत के मनाज़िर को देखना, इसलिए कि ये कुदरत के अंदर ही खुदा की कारीगरी पिन्हान है। इसलिए कुरान में एक और प्यारा सा तस्वुर मिलता है कि फ़अयनमा तुवल्लु फसम्मा वजहुल्लाह, बस तुम जिस तरफ भी देखो चेहरे खुदा नज़र आएगा। तो अब जाहिर बात है चेहरे खुदा को देखने के लिए अंदर से एक प्योरिटी चाहिए, दानाई चाहिए, अक़ल की नज़र चाहिए। तो इसी नज़र से, दानिशमंदी से, गौर फ़िक्र से या अपनी पूरी तवज्जो के साथ, कंसंट्रेशन के साथ, सेल्फ रियलाइजेशन के साथ हम देखेंगे तो गोया हर लम्हा जो है खुदा के करीब होने का एक मौका मिलता है या एक आला खुशी का तजुर्बा करने का मौका मिलता है। तो ये तो कुछ खूबसूरती की बात थी। तो अब थोड़ी सी मैं बात करता चलूँ अपने गाँव के हवाले से, तारीख़ी पस मंज़र के हवाले से। ये गाँव गालिबन कोई 90s के बाद आके हमारे आबा व अजदाद ने इसको आबाद किया है, वरना हमने उनसे ज़बानी सुना है कि जब ये यानी इस गांव को जो है बिल्कुल इसके स्टार्टिंग में जब पहुंचते थे तो यानी बिल्कुल ये बिल्कुल एक मैदान था, कोई दरख्त नहीं था। लेकिन उनकी मेहनत और हम उनको सैल्यूट पेश करते हैं और उनकी अरवाह के लिए दुआ करते हैं, जिन्होंने एक अजीम मेहनत के बाद जो है आज एक गुलशन, एक जन्नत की मिसाल पर जो है एक खूबसूरत वादी है। तो इसके पीछे उनकी मेहनत है। तो हमें अब अपने आबा व अजदाद की मेहनत को नहीं भूलना चाहिए। तो जिन हमारे आबा व अजदाद में से वो दादा लोग जो स्टार्टिंग में आए हैं, हमें तारीख़ी लिहाज से कोई शवाहिद या तहरीरी शक्ल में कोई चीज़ हमें नहीं मिलती है। हाँ, लेकिन ज़बानी जो तारीख़ हमें सीना बस सीना हम तक पहुँची है, उनके ज़रिए से कुछ दादों के नाम जो मुझे इस वक्त
آن دا اسپوٹ یاد آتے ہیں تو کہتے ہیں مہربان شاہ دادا اور محمد خان دادا، مومن دادا اور ہمارے اپنے دادا یعنی ہمارے پڑ دادا شاہ مراد دادا اور پدین دادا، یہ اور بھی جو دادے گزرے ہیں ان کے نام مجھے نہیں آ رہے ہیں، اس کے لیے میں معذرت کرتا ہوں۔ اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی چاہتا ہوں اپنے یوتھ کو کہ اپنے جو بزرگ ہیں ان سے پوچھ کر کوئی تحریری تاریخ کو بھی رقم کرے، یہ ضروری ہے، آگے چل کر جو ہے یہ ہمارے لیے ایک کتابچے کی شکل دے سکتے ہیں ہم معلومات کو جمع کر کے۔ تو دوسری بات، یہاں کے جو لوگ ہیں اس گاؤں کے بہت ہی جو ہے نرم مزاج اور امن پسند لوگ ہیں، خاص طور پر آج تک ایسا یعنی کوئی ناخوشگوار واقعہ بڑے پیمانے پہ پیش نہیں آیا، لوگ آپس میں محبت سے رہتے ہیں، امن سے رہتے ہیں، خاص طور پر مذہبی نقطۂ نظر سے کوئی فرقہ واریت کا بیچ ادھر نہیں ہے، امن ہے۔ دو فرقوں کے جو ہمارے اسماعیلی برادری اور ہمارے اہل سنت والجماعت کے جو ہمارے بھائی ہیں، یہ آپس میں بہت ہی محبت سے ایک دوسرے کے احترام، عقائد کے احترام اور مذہب کی بنیاد پر کوئی تعصب نہیں ہے، زبان کی بنیاد پر کسی لحاظ سے، تو یہ ایک خوشائن بات ہے۔ اور دوسرا جو ہے، علاقے کے لوگ کسی بھی ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹ کو کامیاب بنانے میں ان کا ایک بہت بڑا رول رہا ہے، اور اس میں خاص طور پر ایک RSP کے جتنے پروگرامس ہیں ان کو کامیاب کرنے میں یہ ایک مثالی کردار رہا ہے اس گاؤں کا۔ آج تک کوئی پروجیکٹ یہاں سے ناکام نہیں ہوا، اور گورنمنٹ لیول پر بھی بڑے بڑے جتنے بھی پروجیکٹس آئے ہیں، اور اس وقت بھی جو ہے ہم قریب ہیں یہاں پر سے ایک کول گزار رہے ہیں، اور آگے ایک بہت بڑا ایریا کو آباد کیا جا رہا ہے۔ تو یہ بھی ایک گاؤں کے لوگوں کو ایک کریڈٹ جاتا ہے اس پروگرام کو کامیاب کرنے میں، تاکہ وہاں پر مستقبل قریب میں ایک منی گاؤں وہاں پر جو ہے تشکیل پائے۔ اور دوسری بات، یہاں کے یوتھ کے حوالے سے میں خاص طور پر کہ بہت بڑا پوٹینشیل ہے، اور یہاں کے پروفیشنلز ڈفرینٹ ایریاز میں بڑی ترقی کر رہے ہیں، خاص طور پر اس کے اندر جو ہے ایڈمنسٹریشن لیول پر، ایڈمنسٹریشن کے اندر جو ہے ہمارے جو پروفیشنلز ہیں انہوں نے ایک شاندار ترقی اچیومنٹس حاصل کی ہے۔ میڈیکل لائن کے اندر ہمارے ڈاکٹرز ہیں، انجینئرنگ کے شعبے کے اندر، اور اس کے علاوہ جو ہے اکاؤنٹنگ میں اور ٹیچنگ کے اندر جو ہے ایکسل کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک گاؤں کی ترقی کے لیے میں اس پلیٹ فارم سے بتانا چاہتا ہوں کہ آئیے سب یوتھ مل کر کوئی عہد کرے کہ ہم اس اپنے گاؤں کے لیے، جس نے ہمیں جنم دیا، اس کے 4 عناصر کی وجہ سے ہمارے اس جسم کی تخلیق ہوئی، ہم اپنی اس ماں کے لیے کیا کر سکتے ہیں۔ تو میرا ایک تجویز، میرا ایک مشورہ ہے کہ مل کر جو ہے اس کو ایک رول ماڈل گاؤں بنانے کے لیے ہم عہد کریں، کیونکہ اگر ہر گاؤں جو ہے ماڈل ہوگا تو پورا علاقہ ماڈل ایک علاقہ ہوگا، پورا پاکستان ماڈل ملک بن جائے گا۔ جیسے کہ علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ تو ہر فرد، ہر گھر، ہر گاؤں رول ماڈل بننے کی کوشش کرے تو یہ پورا ملک رول ماڈل بن جائے گا۔ تو یہ ایک میسج ہے یوتھ کے لیے کہ جو ہے میں ایک یعنی اپنے اس پلیٹ فارم سے یہ ایک چھوٹی سی خدمت پیش کر رہا ہوں کہ ہولسٹک ڈیولپمنٹ، یوتھ کے ڈیولپمنٹ کے لیے ایک پروگرام ہے جس کے اندر جو ہے ہم ایجوکیشن کے ریل معنی بتاتے ہیں، اور خوش رہنے کے لیے، ڈپریشن سے آزاد ہونے کے لیے، اور ایک بامقصد زندگی گزارنے کے لیے، اور انگلش لینگویج کے حوالے سے ہم یہاں سے اپرچونٹی پرووائڈ کر رہے ہیں۔ تو اس لیے یوتھ میرے ساتھ مل کر ہم کوئی ایسا ایک لائحہ عمل طے کر سکتے ہیں کہ آئیے مل کر جو ہے اس گاؤں کو جو ہے ایک مثالی گاؤں بنا سکے۔ باقی جو ہے یہ گاؤں کے جغرافیائی لحاظ سے یہ غزر کے اندر آتا ہے، ضلع غزر کے اندر جو ہے تحصیل پونیال، اور یہ پونیال کا تقریباً اینڈنگ گاؤں ہے، اور یہاں سے آگے شکومن
کے حدود شروع ہوتا ہے۔ تو یہ ایک مختصر سا تعارف تھا اس گاؤں کے حوالے سے۔ تو آپ تھوڑا سا کچھ دیر کے لیے اس کے منظر سے لطف اندوز ہو جائے کہ اس وقت کیسی خوبصورتی آپ کو نظر آ رہی ہے۔ تو اس کے ساتھ اگر کوئی میوزک، کیونکہ میوزک کہتے ہیں روح کی غذا ہوتی ہے، تو جس سے کوئی اگر ملی نغمے کے ساتھ اٹیچ کر کے اگر ہم کوئی اس گاؤں کے بارے میں ایک دیکھنے کا منظر ہو اور سماعت کے لیے میوزک ہو تو کیا ہی مزہ آئے گا۔ تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔